کیسے ہیں سب؟ امید کرتا ہوں دوستو آپ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج میں پھر حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستو آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے موسم چینجنگ کی وجہ سے جو ہے نا اکثر دوستوں کو جو ہے خشک کھانسی رہ جاتی ہے، چسٹ جو ہے وہ خراب ہو جاتی ہے، چسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے دوستو آج ہم بات کریں گے۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر کے نوٹیفیکیشن فار آل کر دیں۔ اچھا دوستو، اگر آپ میں جو ہے نا چسٹ انفیکشن ہے، خشک کھانسی ہے، نہیں جا رہی ہے، کافی دن سے جو ہے نا آپ سیرپ کا استعمال کر رہے ہیں لیکن جو ہے یہ جو خشک کھانسی ہے وہ ٹھیک نہیں ہو رہی ہے، تو اس کے لیے آپ نے کون سے میڈیسن کا استعمال کرنا ہے؟ دوستو ہوتا ہے کیا ہے کہ ہماری جو چسٹ ہوتی ہے، چسٹ انفیکشن جو بعض اوقات موسم کی سرد میں جو نمی آ جاتی ہے تو ہماری جو سانس کی جو نالی ہوتی ہیں دوستو وہ تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، یعنی کہ چھوٹی ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اس ان کا جو سائز ہوتا ہے دوستو وہ چھوٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے جو ہے نا ہماری چسٹ بھی خراب ہوتی ہے، یعنی کہ چسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے، چھاتی جو ہے چسٹ درد کرتی ہے اور سانس کی بندش ہو جاتی ہے، یعنی کہ سانس میں جو ہے نا رکاوٹ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے دوستو آپ نے کون سی میڈیسن کا استعمال کرنا ہے؟ آپ نے جو ہے دوستو مونٹی کا ٹیبلٹ کا نام سننا ہوگا، مونٹی کا 10 mg، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہ مونٹی کا 10 mg آپ نے رات کو سونے سے پہلے 7 days کے لیے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ جو اڈلٹ ہیں وہ 10 mg مونٹی کا ٹیبلٹ کا استعمال کریں گے، اور جو اڈلٹ نہیں ہے یعنی کہ 15 سال سے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، 15 سال سے چھوٹے کیا کہتے ہیں ایج کے ہیں، تو آپ نے مونٹی کا 5 mg کا استعمال کرنا ہے 7 days کے لیے۔ یہ ٹیبلٹ ہوگی دوستو رات کو سونے سے پہلے آپ نے یوز کرنی ہے۔ تو اس کے ساتھ آپ نے جو دوستو سیرپ ہوتا ہے دوستو ریلٹس ڈی ایم کا استعمال کرنا ہے 7 days کے لیے، آپ نے دوستو یہ سیرپ ریلٹس ڈی ایم کا استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ جو اگر آپ کو پرانی سے پرانی کھانسی بھی ہوگی اور چسٹ کا مسئلہ بھی ہوگا تو انشاءاللہ دوستو یہ ٹھیک ہو جائے گا، اس میں گھبرانے کی اور پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہ دوستو ایک بہترین میڈیسن ہے، بہترین اتھینٹک میڈیسن ہے، تو یہ اچھا جو ہے نا یہ آپ میں نے میڈیسن بس ہی بتا دی ہے، تو یہ آپ انشاءاللہ استعمال کریں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دوستو کیا کرنا ہے کہ اس کے ساتھ آپ نے چکنائی والی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دوستو اللہ حافظ۔